پہلا سلاطین نوواں باب۔ اور ایسا ہوا کہ جب سلیمان خداوند کا گھر اور شاہی محل بنا چکا اور جو کچھ سلیمان کرنا چاہتا تھا وہ سب ختم ہو گیا، تو خداوند سلیمان کو دوسری بار دکھائی دیا جیسے وہ جبون میں دکھائی دیا تھا، اور خداوند نے اس سے کہا، میں نے تیری دعا اور مناجات جو تُو نے میرے حضور کی ہے سن لی، اور اس گھر میں جسے تُو نے بنایا ہے اپنا نام ہمیشہ کے لیے رکھنے کے لیے میں نے اسے مقدس کیا، اور میری آنکھیں اور میرا دل صدا وہیں لگے رہیں گے۔ اب رہا تُو، سو اگر تُو جیسے تیرا باپ داؤد چلا ویسے ہی میرے حضور خلوص دل اور راستی سے چل کر اس سب کے مطابق جو میں نے تجھے فرمایا عمل کرے اور میرے آئین اور احکام کو مانے، تو میں تیری سلطنت کا تخت اسرائیل کے اوپر ہمیشہ قائم رکھوں گا، جیسا میں نے تیرے باپ داؤد سے وعدہ کیا اور کہا کہ تیری نسل میں اسرائیل کے تخت پر بیٹھنے کے لیے آدمی کی کمی نہ ہوگی، لیکن تم ہو یا تمہاری اولاد، اگر تم میری پیروی سے برگشتہ ہو جاؤ اور میرے احکام اور آئین کو جو میں نے تمہارے آگے رکھے ہیں نہ مانو، بلکہ جا کر اور معبودوں کی عبادت کرنے اور ان کو سجدہ کرنے لگو، تو میں اسرائیل کو اس ملک سے جو میں نے ان کو دیا ہے کاٹ ڈالوں گا، اور اس گھر کو جسے میں نے اپنے نام کے لیے مقدس کیا ہے اپنی نظر سے دور کر دوں گا، اور اسرائیل سب قوموں میں ضرب المثل اور انگشت نما ہوگا۔ اور اگرچہ یہ گھر ایسا ممتاز ہے تو بھی ہر ایک جو اس کے پاس سے گزرے گا حیران ہوگا اور سسکا رہے گا، اور وہ کہیں گے کہ خداوند نے اس ملک اور اس گھر سے ایسا کیوں کیا؟ تب وہ جواب دیں گے، اس لیے کہ انہوں نے خداوند اپنے خدا کو جو ان کے باپ داؤد کو ملک مصر سے نکال لایا ترک کیا، اور غیر معبودوں کو تھام کر ان کو سجدہ کرنے اور ان کی پرستش کرنے لگے، اسی لیے خداوند نے ان پر یہ ساری مصیبت نازل کی۔ اور 20 برس کے بعد جن میں سلیمان نے وہ دونوں گھر یعنی خداوند کا گھر اور شاہی محل بنائے، ایسا ہوا کہ چونکہ سور کے بادشاہ اریام نے سلیمان کے لیے دیودار کی اور سنوبر کی لکڑی اور سونا اس کی مرضی کے مطابق مہیا کیا تھا، اس لیے سلیمان بادشاہ نے گلیل کے ملک میں 20 شہر ایرام کو دیے، اور ایرام ان شہروں کو جو سلیمان نے اسے دیے تھے دیکھنے کے لیے سور سے نکلا، پر وہ اسے پسند نہ آئے، سو اس نے کہا، اے میرے بھائی، یہ کیا شہر ہیں جو تُو نے مجھے دیے؟ اور اس نے ان کا نام کابول کا ملک رکھا جو آج تک چلا آتا ہے۔ اور اریام نے بادشاہ کے پاس 120 کنتار سونا بھیجا، اور سلیمان بادشاہ نے جو بیگاری لگائے تو اسی لیے کہ وہ خداوند کے گھر اور اپنے محل کو اور ملو اور یروشلم کے شہر پناہ اور حصور اور مجدد اور جزر کو بنائے، اور مصر کے بادشاہ فیراؤن نے چڑھائی کر کے اور جزر کو سر کر کے اسے آگ سے پھونک دیا تھا، اور ان کینانیوں کو جو اس شہر میں بسے تھے قتل کر کے اسے اپنی بیٹی کو جو سلیمان کی بیوی تھی جہیز میں دے دیا تھا۔ سو سلیمان نے جزر اور بیت حرون اسفل کو
اور بلات اور بیابان کے تمر کو بنایا جو ملک کے اندر ہیں، اور ذخیروں کے سب شہروں کو جو سلیمان کے پاس تھے، اور اپنے رتھوں کے شہروں کو، اور اپنے سواروں کے لیے شہروں کو، اور جو کچھ سلیمان نے اپنی مرضی سے یروشلم میں اور لبنان میں اور اپنی مملکت کی ساری زمین میں بنانا چاہا بنایا، اور وہ سب لوگ جو اموریوں اور ہیتیوں اور فرزیوں اور حویوں اور یبوسیوں میں سے باقی رہ گئے تھے اور بنی اسرائیل میں سے نہ تھے، سو ان کی اولاد کو جو ان کے بعد ملک میں باقی رہی، جن کو بنی اسرائیل پورے طور پر نابود نہ کر سکے، سلیمان نے غلام بنا کر بیگار میں لگایا جیسا آج تک ہے، لیکن سلیمان نے بنی اسرائیل میں سے کسی کو غلام نہ بنایا، بلکہ وہ اس کے جنگی مرد اور ملازم اور عمرہ اور فوجی سردار اور اس کے رتھوں اور سواروں کے حاکم تھے، اور وہ خاص منصبدار جو سلیمان کے کام پر مقرر تھے 550 تھے، یہ ان لوگوں پر جو کام بنا رہے تھے سردار تھے، اور فرعون کی بیٹی داؤد کے شہر سے اپنے اس محل میں جو سلیمان نے اس کے لیے بنایا تھا آئی، تب سلیمان نے میلو کو تعمیر کیا، اور سلیمان سال میں 3 بار اس مذبح پر جو اس نے خداوند کے لیے بنایا تھا سوختنی قربانیاں اور سلامتی کے ذبیحے گزرانتا تھا، اور ان کے ساتھ اس مذبح پر جو خداوند کے آگے تھا بخور جلاتا تھا، اس طرح اس نے اس گھر کو تمام کیا۔ پھر سلیمان بادشاہ نے ایسون جابر میں جو ادوم کے ملک میں بحیرے کلزم کے کنارے آلوت کے پاس ہے جہازوں کا بیڑا بنایا، اور ارحام نے اپنے ملازم سلیمان کے ملازموں کے ساتھ اس بیڑے میں بھیجے، وہ ملا تھے جو سمندر سے واقف تھے، اور وہ اوفر کو گئے اور وہاں سے 420 کنتار سونا لے کر اسے سلیمان بادشاہ کے پاس لائے۔